ناظرین آپ کو اہم اور تازہ ترین خبر سے آگاہ کرے ہیں کہ میاں چنو سبزی منڈی کے قریب سی آئی اے پولیس اور ڈاکوؤں کے مابین مقابلہ۔ مزید تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرے ہیں کہ سبزی منڈی کے قریب سی آئی اے پولیس اور ڈاکوؤں کے مابین مقابلہ ہوا۔ فائرنگ سے ایک سی آئی اے پولیس اہلکار انور شاد اور راہگیر خاتون زخمی ہو گئیں۔ سی آئی اے پولیس ملزمان کا تعاقب کر رہی تھی، ملزمان نے بھرے بازار میں فائرنگ کی۔ زخمی پولیس اہلکار اور خاتون کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ موٹر سائیکل سوار ڈاکوؤں کی فائرنگ، فرار ہونے کی ناکام کوشش، پولیس نے تعاقب کے دوران ڈاکو کو گرفتار کر لیا۔ بریکنگ نیوز دے رہے ہیں میاں چنو سے۔ سبزی منڈی کے قریب سی آئی اے پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا۔ فائرنگ کے دوران سی آئی اے پولیس اہلکار اور راہگیر خاتون زخمی ہو گئیں۔ سر، اس وقوعے کے حوالے سے پولیس کی انتہائی شاندار کارکردگی رہی ہے کہ بھرے بازار کے اندر انہوں نے ملزمان نے جو پولیس پر فائرنگ کی تو تعاقب کرتے ان کو گرفتار کر لیا۔ تینوں ملزمان سر گرفتار کیے گئے ہیں، پولیس کے کتنے اہلکار اس میں زخمی ہوئے، اس کے حوالے سے سر بتائیے گا۔ تھینک یو ویری مچ جی۔ یہ ایک بڑا ہی زبردست ہمارے پولیس کے جو میاں چنو سٹی کی پولیس ہے، انہوں نے یہ کارنامہ سر انجام دیا۔ ہوا یہ ہے کہ یہ لوگ پیٹرولنگ پہ تھے، اس دوران ان کا جو ڈکیت تھی ان کے ساتھ آمنا سامنا ہوا ہے، انہوں نے ان کے اوپر پولیس پارٹی کے اوپر فائرنگ کر دی، لیکن یہ ہمارے جو جوان ہیں انہوں نے ان کا پیچھا جاری رکھا، ان کا پیچھا کرتے رہے، فائرنگ چلتی رہی، پھر فائنلی یہ گھر میں چلے گئے، وہاں پھر انہوں نے ان کو گھیرے میں لیا اور جو تین ہیں ان میں سے دو ملزمان جو ہیں وہ پولیس نے گرفتار کر لی ہیں۔ اس دوران ساتھا پائی اور یہ جو گرفتاری تھی، اس دوران ہمارا جو کانسٹیبل ہے وہ معمولی زخمی ہوا ہے، کوئی فائر آرم انجری نہیں ہے لیکن معمولی زخمی ہے، اس کو ٹریٹمنٹ کے لیے لائے ہیں۔ انشاءاللہ آگے اس میں جو لیگل پروسیجر ہوگا انشاءاللہ وہ آگے اڈاپٹ کریں۔ سر، ابتدائی تفتیش زخمی ہے، یہ ایک معمولی زخمی ہے، وہ ان کو بھی ٹریٹمنٹ دی، ان کی انگلی پہ ہلکا سا وہ ٹچ کیا فائر نے، تو وہ فائر آرم انجری ہے ہلکی سی، وہ میرا خیال ہے وہ بھی ڈسچارج ہو گئی ہیں یہاں سے، تو باقی انشاءاللہ جو لیگل پروسیجر ہوگا وہ اڈاپٹ کریں گے۔ سر، ابتدائی تفتیش میں کچھ معلوم ہو سکا گرفتار؟ تو یہ آپ کو پتا ہے تھوڑی دیر پہلے کا واقعہ، جسٹ ابھی اس میں ڈیٹیلز ابھی آگے آئیں گی، پوری چیزیں وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ سر، میڈیا کی اور عوام کی محبتیں آپ کے ساتھ، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ ظلم، زیادتی، کرپشن کے خلاف اعلان جہاد ہر صبح کا آغاز کیجیے روزنامہ لوکل ویوز خانے وال کے ساتھ۔ تمام علاقوں سے میل فیمل ووٹرز درکار ہیں۔